یہاں پر جو من دون اللہ کا لفظ آیا ہے نا میں ذرا اس کو آج بیان کر دوں اور قرآن کے مختلف مقامات پر دونا دون اللہ کے الفاظ آئے ہیں ویسے تو دونہ کے مختلف معنی ہیں لیکن ہمارے ہاں جہاں بھی من دون اللہ کا لفظ آتا ہے وہاں پر صرف ایک ترجمہ کیا جاتا ہے اللہ کے علاوہ اللہ کے سوا یعنی ایکسیپشن کے لیے استعمال کر لیا جاتا ہے آپ لغت عربی کا جائزہ لے لیجئے دونا فوقہ کا اپوزٹ بھی آتا ہے دونا کا مطلب کسی چیز کو پست کر دینا کسی کو نظر انداز کر دینا اسے قابل توجہ نہ سمجھنا اس کی حیثیت کو کم کر دینا یہ بھی آتا ہے جب قرآن میں من دون اللہ مختلف مقامات پہ آتا ہے تو اگر ہم ان آیات کو ایک جگہ پر رکھیں تو یہ بات واضح ہو جائے گی کہ من دون اللہ قرآن میں جہاں جہاں آیا ہے وہ ان لوگوں کے بارے میں آیا ہے جو اللہ کی قدر کو کم کر دیتے ہیں اور اللہ کی قدر کو کم کر کے دوسرے اس کے مقابل لگا کھڑا کر دیتے ہیں اس کو کہتے ہیں اندادن تو جب کیا کرتے ہیں اللہ کی حیثیت کو کم کر دیتے ہیں اللہ کو قابل توجہ نہ سمجھتے ہوئے جب یہاں پر میں ومن ناسی میں تخیذ اللہ کا ترجمہ کروں گا اس کا مطلب ہوگا کہ لوگوں میں سے وہ ہیں جو اللہ کو قابل توجہ نہ سمجھتے ہوئے اللہ کو نظر انداز کرتے ہوئے من یہاں پر زوائد میں آتا ہے یہ بڑا ایک تفصیلی مسئلہ ہے جو عربی زبان میں آتا ہے کہ من کس کس چیز کے لیے استعمال ہوتا ہے زوائد کے لیے آتا ہے تبعید کے لیے آتا ہے کل کے لیے آتا ہے اگر میں یہاں پر زوائد میں استعمال کروں جب بھی درست مانا جائے گا اگر میں اس کو کل کے لیے استعمال کروں مکمل طریقے سے اللہ سے صرف نظر کرتے ہوئے اللہ کی توہین کرتے ہوئے اللہ کے مقام کو گراتے ہوئے اندادن کو بڑے اہتمام کے ساتھ مقرر فرما دیتے ہیں